خواتین جذباتی کیفیت کی مالک ہوتی ہیں، یہ اس بات کو بے حد محسوس کرتی ہیں کہ محبت کو کس طرح آگے بڑھایا جائے اور اس کی طاقت کو سمجھا جائے اور اس کی وسعت کو پہچان لے۔ یہ بات ان کے لیے چیلنج کی طرح ہے اور یہ اس چیلنج کو قبول کر کے محبت کے میدانوں میں آگے ہی آگے بڑھتی چلی جاتی ہیں۔ یہ جلدی ہی جان لیتی ہیں کہ ان کی تخلیقی قوتیں دل سے اور دوسری ان کی خواہشات سے تعلق رکھتی ہیں۔ اگر ان خواتین کو آزاد معاشرہ مل جائے تو یہ شادی سے پہلے کئی مختلف مراحل سے گزرتی ہیں۔ ان کی خواہشات ایک الاؤ کی مانند ہوتی ہیں جس کا کام صرف جلنا ہوتا ہے اور اسے جلانے کے لیے ایندھن کی ضرورت ہوتی ہے۔ اس طرح یہ خواتین بھی خواہشات کے الاؤ میں جلتی رہتی ہیں اور جنسی خواہشات کو آسودگی کا ایندھن دیتی رہتی ہیں۔ یہ محبت کو تسکین اور آسودگی سمجھتی ہیں۔ ان کے جذبات میں موسیقی اور عشقیہ کہانیاں ہلچل پیدا کر دیتی ہیں۔ یہ خواتین اگر آزاد معاشرے میں نہ ہوں تو ان میں بہترین اوصاف ہوں گے اور یہ ایک شریف گھریلو عورت ثابت ہوں گی۔ انہیں محبت کی دیوی سے معصوم کیا جا سکتا ہے۔ اگر یہ اپنی انا اور حیا کے خول سے باہر آ جائیں تو دنیا کی حسین ترین مخلوق ثابت ہوں گی اور ان کے حسن اور جمال سے شعائیں پھوٹیں گی۔ یہ اتنی حسین اور جمیل نظر آئیں گی کہ ان کی جانب دیکھنے والے تڑپ اٹھیں گے اور بے قرار ہوں گے۔ اور اس جنس کے سمبل کو اپنی بنانے کے متعلق ہے۔ یہ خواتین شہزادیوں کی طرح زندگی بسر کرتی ہیں۔ اگر ایسا نہیں ہوگا تو گمنام ہو کر رہ جائیں گی۔ یہ دوسرے افراد سے تعاون حاصل کرنے کے ان کی حیثیت کے مطابق ان سے گرم جوشی اور اپنے اخلاق کا مظاہرہ کرتی ہیں۔ یہ بہترین مہمان نواز ہوتی ہیں۔ یہ مہمانوں کے ہر آرام اور آسائش اور خاطرداری کا خیال رکھتی ہیں۔ یہ انسان کے نامعقول اور مہمل پہلوؤں سے آگاہ ہوتی ہیں۔ یہ کسی کی گفتگو سے اس کی شخصیت اور فطرت کا اندازہ لگا لیتی ہیں۔ یہ قصے کہانیاں سن کر اپنے ذہن کے کسی گوشے میں محفوظ کر لیتی ہیں اور گپ شپ لگانے کی ماہر ہوتی ہیں اور یہ کام کئی کئی گھنٹے سر انجام دے سکتی ہیں۔ یہ دوسرے افراد کے عزائم اور ان کے ارادوں کو سمجھتی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ یہ اپنی معلومات کو ان کے ساتھ دانش مندی اور ہوشیاری سے پیش کرتی ہیں۔ یہ اپنی ذات پر اعتماد رکھتی ہیں۔ ان میں انتظامی صلاحیت بھی ہے، اس لیے یہ دوسروں کو مشورے دیتی ہیں اور ان سے مشورے کرتی ہیں۔ یہ خواتین اس وقت تک اطمینان محسوس کرتی ہیں جب تک کہ دوسرے افراد انہیں خوبصورت اور حسین سمجھ کر ان کی جانب متوجہ رہتے ہیں۔ اس طرح یہ بھی سمجھتی ہیں کہ ان کی حفاظت ہو رہی ہے۔ کبھی کبھی ان کی شخصیت بحرانی کیفیت کا شکار ہو جاتی ہے اور اکثر ایسا ہوتا رہتا ہے۔ بلوغت کے ابتدائی دور میں یہ اپنے معاملات کو خود اعتمادی سے طے نہیں کر سکتیں۔ آہستہ آہستہ ان میں مضبوط اور مستحکم اعتماد پیدا ہو جاتا ہے، پھر یہ اپنی شخصیت کی بحرانی کیفیت کا شکار نہیں ہوتی۔ یہ اپنی صلاحیتوں کو جمع کرتی ہیں اور چاہتی ہیں کہ دوسرے افراد انہیں تعریف کی نظر سے دیکھیں۔ جب یہ پریشان ہو تو چاہتی ہیں کہ ان کی سہیلیاں اور ان کے عزیز و اقارب ان سے ہمدردی کا اظہار کریں تاکہ ان کی پریشانی دور ہو۔ یہ آمر بھی ہیں اور رایا پرور بھی، مطلب سختی بھی کرتی ہیں اور ترس بھی برتتی ہیں۔ ان خواتین کے اگر احکامات کی تکمیل نہ ہو تو یہ بے حد صفاق، ظالم اور ستمگر بن جاتی ہیں۔ یہ نہیں چاہتی کہ دوسرے ان کے احکامات کی بجا آوری میں کسی مصیبت کا شکار ہوں، مگر یہ بہرحال اپنے حکم کی تعمیل چاہتی ہیں۔ اگر تعمیل ہو جائے تو بے پناہ خوشی محسوس کرتی ہیں، اپنی قدر کرانے میں اپنا تحفظ محسوس کرتی ہیں۔ یہ اپنے مطالبات اور تقاضوں کو غیر مشروط طور پر تسلیم کرانا پسند کرتی ہیں۔ یہ بھی نہیں چاہتی کہ ان کے کام کے لیے لوگ اپنی ضروریات کو فراموش کر دیں، لیکن ان کے تقاضوں کی تکمیل ضروری ہے۔ یہ سچ کہتی ہیں اور دھوکے باز اور ہیرا پھیری کرنا ان کی فطرت میں نہیں ہے۔ انہیں خوشامدی افراد پسند نہیں ہیں۔ یہ اپنی سہیلیوں میں بیٹھ کر خوشی محسوس کرتی ہیں۔ چونکہ ان میں فطری طور پر رہنمائی کی صلاحیت ہوتی ہے، اس طرح یہ بھی دوسروں کی رہنمائی کے مواقع ڈھونڈتی ہیں۔ یہ دوسری خواتین کی طرح شور مچا کر کام نہیں کرتی۔ یہ اپنا ہر کام خاموشی سے کرنا پسند کرتی ہیں اور چاہتی ہیں کہ ان کی حیثیت ہر جگہ نمایاں اور امتیازی ہو۔ جب اپنی خصوصیات اور صلاحیتوں سے ہم آہنگ نہ ہو سکیں تو یہ مشکلات اور مسائل میں گھر جاتی ہیں اور ان کے لیے بہت سی الجھنیں پیدا ہو جاتی ہیں۔ ان میں انتظامی صلاحیتیں بھی ہوتی ہیں اور دوسرے افراد ان کے نقش قدم پر چلنا پسند کرتے ہیں۔ یہ خواتین نگرانی کے کام کرنا پسند کرتی ہیں اور بڑے بڑے منصوبوں کی تکمیل عقل اور دانش سے کرتی ہیں۔ غیر ضروری کاموں کو یہ دوسروں کے سپرد کر دیتی ہیں۔ اس طرح بعض اوقات یہ الجھنوں میں بھی پھنس جاتی ہیں۔ یہ اپنے گھر کے کاموں کو خود کرتی ہیں اور کچھ زیادہ ہی اخراجات کرتی ہیں۔ معمولی کاموں کو نظر انداز کر کے مسائل میں پھنس جاتی ہیں۔ اپنے گھر
पार्टी का इंतजाम ये खुद ही करती हैं, अपने घर दावत का इंतजाम ये खुद ही करती हैं। कई शोहर इन हवातीन के इस किस्म के अखराजात को पसंद नहीं करते और ये उन्हें टोकते हैं और फजूल खर्च कहते हैं। ये हवातीन अगर खुद कहीं मुलाजमत करके कमा लाएं और घर के लिए एक मुलाजम रख लें तो बहुत से इल्ज़ामात के अलावा फजूल खर्ची के इल्ज़ाम से भी अपने आप को महफूज कर सकती हैं। इन हवातीन को कंजूस अफराद से शादी नहीं करनी चाहिए, बल्कि ये इस किस्म के अफराद से शादी करें जो इनकी मोहब्बत में सरशार होकर उनके साथ घरेलू कामों में हाथ बटाए। इस तरह दोनों ही खुश और हुर्रम रह सकते हैं। इस तरह इन्हें एक पुरखलूस मददगार भी मिल सकता है। मुलाजमत और निजी ज़िंदगी में इनके लिए मसाइल ज़रूर पैदा होते हैं, क्योंकि ये हाकमाना मिजाज रखती हैं और अपनी लहजादानी की वजह से हर काम में मुदाहलत का बायस बन सकती हैं। इसलिए इनकी मुलाजमत और निजी ज़िंदगी हर वक्त खतरे में रहती है। अगर इनकी मुदाहलत की वजह से इन्हें कोई काम मिल जाए तो ये उसे पाया तकमील तक पहुँचा देती हैं, लेकिन ये किसी का मशवरा कबूल नहीं करती और हर काम को बढ़ बढ़ कर ड्रामाई अंदाज में पेश करती हैं। ये जो कुछ भी तहयुलात में देखती हैं इसे अमली जामा पहनाने की कोशिश करती हैं और आखिरकार इसमें कामयाबी हासिल कर लेती हैं। ये अपने अज़म की पक्की होती हैं।